हमारे एक बड़े मियाँ थे, मर गए, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। 80 साल की उम्र तक उस शख्स मस्जिद में कदम नहीं रखा। एक दिन बड़े मुसीबत से बंबई की ताजिरों की जमात आई थी। मैंने कहा तुम भी ताजिर हो, चलो। बड़े मुश्किल से मियाँ को लाए। बड़े मियाँ ईशा की नमाज में लोग सिजदे में गए, बुट्टा सिजदे से उठ के भागा। थोड़ी देर कहा मेरे बाप के जूते का, मैंने कहा मेरे को क्या, तेरे बाप के जूते का ढूंढ। ऐसा हाल। हजरत मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह का इज्तिमा था मालेगांव में। मैं गया मुलाकात के लिए। क्यों आए? और देखो एक बात सुन लो मेरे, पहली सुन लो। बोले क्या बात सुननी? मैं मौलवियों को अंदर के जेब में रखता हूँ। बोले यहाँ। मैंने ठीक है, मेरे को भी रख लो। तुम क्यों आए हो? मैंने कहा देखो हजरत का इज्तिमा है। कहाँ? मालेगांव में। 3 दिन के लिए चलो तो मुनासिब है। क्या होगा? अल्लाह के रसूल की बात होगी। और मेरे को कुछ बात समझ में नहीं आई। मैंने उसको हम क्या करें, कोशिश करो समझने की, जमने की कोशिश करो। अच्छा बोले मैं चलूंगा 3 दिन के लिए। फिर वो खाने का डब्बा, वो पान की तो क्या बोलते टोकरी छोटी सी, यानी पूरी दुनिया बुड्ढा लेके चला। अब उसको लेने के लिए गए, पैसेंजर चलता था पूना से। उस जमाने में क्या गाड़ियों का कोई इंतजाम तो था नहीं। 1-2 बोगी कर ली थी मनमार तक। 2:30 बजे छूटती, 3 बजे छूटती थी उस जमाने में। पैसेंजर बंबई से आती थी। अब हम लोगों ने टिकट ले ली थी, बोगी कर ली थी। मैंने कहा चलो बड़ी मियाँ गाड़ी को सिर्फ आधा घंटा बाकी, गाड़ी आने वाली होगी। आता हूँ। डब्बा भर के लिया और सब पान का इंतजाम किया। अब भाई से गले मिल के रो रहा, बेटे से गले मिल के रो रहा। मैंने कहा ये अल्लाह, ये मरेगा तो बुढ़ा कैसा मरेगा समझ में नहीं आता। घर से निकलने को तैयार। बेटे के गले लग के रो रहा। अरे मैंने कहा निकलो, जल्दी करो, गाड़ी छूटने का टाइम होगा, मैं तुमको छोड़ के जाऊंगा। नहीं तो क्या तुमको काटने को ले जा रहे? बुढ़ा इतना रो रहा घर के अंदर। बुढ़ा निकला, बड़े मुश्किल से निकला। और निकल एक कमाल किया उस बुढ़े ने। बेटे से कह दे मेरे को खाना यहाँ ला के खिला दे, चाय यहाँ पिला दे, मैं बाहर नहीं जाऊंगा मस्जिद से। तमाम मस्जिद में बुढ़ा जमा रहा। दूसरी दिन इतवार के दिन मेरे को कहा हजरत से मुलाकात कराओगे? देख लो भाई, हो जाए तो हो जाए। और तो मामला बड़ा मुश्किल है, कौन मानती नहीं किसी का। एक मौलवी साहब को मौलाना ईसा रहमतुल्लाह अलैह का जुब्बा इमामा पहनाया कि जाने में आसानी हो। दूसरे मौलवी साहब को और उनके आगे पीछे 8-10 आदमी रखे। मौलाना ईसा रहमतुल्लाह अलैह को पीछे किया कि लोग कम से कम उनसे मुसाफा करें, हजरत तख्त पर पहुंच जाए। अरे कौम का मानती। लोगों ने वो मौलवी साहब को जुब्बे पंबे समेत उठा के फेंक दिया और कौम हजरत पर टूटी। का मामला तो ऐसा चल रहा। बोले देखो मुलाकात हो जाए तो बहुत अच्छा। चलो अब हजरत बैत के लिए लोग जमा हो रहे थे। बैठ जा, क्या हो रहा? मैंने तुम भी बैठ जाओ, देखो क्या हो रहा, तुम भी कर लेना। फिर हजरत ने बैत से पहले थोड़ी बातचीत की है, उसके बाद में वो रस्सियां फैला दी, भाई पकड़ लो इसे। बोले मैं भी पकड़ू? मैंने कहा पकड़ लिया। बुड्ढे ने पकड़ लिया। और अल्लाह वालों का ताल्लुक बड़ा काम आता है, निस्बत बड़ी काम आती है। ये काम का ताल्लुक बहुत जबरदस्त है। अल्लाह करे हमारे हाथ से इसकी रस्सी न छूटे। हजरत ने बैत की, फिर दुआ की, फिर उठ के चले जाओ। बुड्ढा रोते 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 जमीन पर लौट गया। बड़े मुश्किल से उठाया। बड़े मियाँ की बेटों ने नाक साफ की, पानी पिलाया। मैंने कहा क्यों रोते हो? का 80 साल की जिंदगियों के बदआमालियां सांप बिच्छू बन के डस रही। अब मेरी उम्र 80 साल की हो गई, मौत कब आएगी भरोसा थोड़ी। मर जाऊंगा, मेरा क्या होगा? मेरी 80 साल की उम्र। लेकिन अल्लाह ताला नियतों पर रास्ते खोलते हैं। बड़े मैंने हज भी किया और फिर हमारे लोगों के साथ बड़ौदा के इज्तिमा में भी आए। 1968 की बात, हजरत जी का इंतकाल हुआ। हमारे दूसरे हजरत जी रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में बड़े मियाँ गए, वापस आए। मंगल के दिन कुरान शरीफ पढ़ता था बुड्ढा। 28 पारे हो गए थे बुड्ढे के। मंगल के दिन 28 पारे या बुध के दिन पढ़े। और पढ़ाने वाले से कहा मेरी तबीयत ठीक नहीं और मैं अभी घर जाता हूँ, कल जिंदगी बाकी रही तो 28 पूरे कर लूंगा। उस उम्र में 90 साल की उम्र में। और
دوسرے دن بڑے میاں کا جنازہ پہنچا، جبکہ جماعتیں کام کرنے کے لیے اکٹھا ہو گئی، بڑے میاں کا جنازہ آ گیا، لیکن بڈھا لے کے گیا کچھ نہ کچھ۔ جمنا یہ خیر کی بات ہے، اس لیے کہ اللہ کے یہاں کچھ قبولیت کی گھڑیاں ہوتی ہیں، اور اس موقع پر اللہ تعالیٰ کیسا ہی آدمی کیوں نہ ہو، گرے پڑے کو بھی قبول کر لیتا۔ ایک تو جمنا سے کرو، جمو گے نا بھائی کہ بھاگو گے ادھر ادھر، ارے بولو نا اے عبدل چل چائے پینے کے بعد، چل عبدل چائے پینے کے بعد، نہیں، یہاں جمنا۔ دوسرے، ایک دوسرے کی تشکیل کرنا، بات سمجھانا، یہ کمائی سمجھو اپنی۔ یہ مجمع کس کا ہے؟ تشکیل کا، کمائی اپنی۔ دیکھو یہ پنڈال ہے، یہ ایک زبردست کمائی کا میدان ہے، اس کو معمولی مت سمجھو۔ دنیا بھر کی کمائی کر سکتے ہو آپ، ہر ایک آدمی کی آپ نے ذہن بنایا، تشکیل کی، اسے آمادہ کیا، کھڑا کر دیا اس کو، اس نے کہا لکھو بھائی میرے 4 مہینے انشاءاللہ میں جاؤں گا۔ اور دیکھو ایک بات کا خیال رکھو، اس مجمع میں چلے کی تشکیل مت کرنا سوائے 4 مہینے کی۔ کتنوں کی تشکیل کرنا؟ 4 مہینے کی۔ یوں سمجھو 40 دن کی بات کرنا یہاں سب سے بڑا گناہ ہے۔ 40 دن کی بات ہی مت کرو۔ کون سی بات کرو گے؟ کرو گے نا ڈٹ کے؟ ڈرو گے تو نہیں؟ یہ تو گھبرا کے بول رہے نہیں، ارے کرو گے نا تشکیل 4 مہینے کی ڈٹ کے۔ ہاں، اور دیکھو خذوا بالموت حتی یرضی بالحمى، موت کا ڈر دکھاؤ تو بخار پہ راضی ہو جاتا ہے۔ موت کا ڈر دکھاؤ تو بخار پہ راضی ہو جاتا ہے۔ ارے بھائی مرنا ہے کہ نہیں؟ ارے بولو نا، کوئی آئے گا 4 مہینے کے بعد واپس؟ ارے تو 4 مہینے یوں نکل جائیں گے، پتہ بھی نہیں چلے گا 4 مہینے کیسے نکلتے ہیں، یوں جھٹکے میں نکل جائیں گے 4 مہینے۔ آمادہ کرو، تیار کرو، اور اس کو ترغیب دو، بات سمجھاؤ، مسائل کا حل سمجھاؤ اس کو۔ یہ کمائی سمجھو اپنی۔ ہم نے تشکیل کی، وہ کھڑا ہو گیا، اپنے بستی کا، اپنے علاقے کا چودھری تھا، ذمہ دار تھا، پڑھا لکھا آدمی تھا، گھر کا ذمہ دار تھا، وہ کھڑا نہیں ہوا، اس نے پورے خاندان کو کھڑا کر دیا۔ کمائی ہوئی نہیں، وہ لوگ خالی نماز تھوڑی پڑھیں گے، ارے ان کے گھر میں ماحول بنے گا، نماز زندہ ہوگی، تعلیم زندہ ہوگی، تجوید تلاوت کا رواج زندہ ہوگا، زکوٰۃ دینے کا رواج زندہ ہوگا، حج زندہ ہوگا، گھر کا ماحول بنے گا، گھر کی فضائیں بنے گی اعمال کی لائن سے۔ یہ کمائی ہے اپنی۔ یہاں ایک مرتبہ پربھنی میں پرانوں کا جوڑ تھا، ہم لوگ رات کی بس سے آئے، فجر کی بات کی مجلس تھی۔ ایک آدمی کہاں سے آیا واللہ اعلم، میں بھی نہیں جانتا۔ وہ آیا، بولے 10 منٹ میرے کو دو بات کرنے کے لیے۔ وہ امی صاحب کہنے مولوی صاحب آپ جانتے؟ میں بھی نہیں جانتا۔ تم جانتے؟ بولے میں بھی نہیں جانتا۔ کوئی جانتا ہے اس کو؟ بولے نہیں جانتا، کوئی نہیں جانتا ہم میں۔ یہ ہے کون؟ کہاں کا؟ بولے فلانی بستی کا آیا، انجینئر کہتا اپنے آپ۔ اس نے اپنی تبلیغ میں لگنے کی تاریخ سنائی کہ میں صحیح آدمی، گھومنے پھرنے والا۔ ایک مرتبہ منمار کے قریب ایک بستی میں اجتماع تھا، بہت پرانی بات، اجتماع تھا۔ اجتماع میں ہم لوگ گئے تو وہاں پر اسٹیشن پر یہ بیٹھا تھا گاڑی کے انتظار میں۔ اس زمانے میں منمار سے ایک امرتسر ایکسپریس 4 ساڑھے 4 بجے چلتی تھی، اور شام کو 9 بجے پنجاب بس، دلی کی یہ 2 گاڑیاں۔ پنجاب میں تو کیا جگہ ملتی، میں امرتسر کے انتظار میں بیٹھا تھا۔ آئے تبلیغ والے، السلام علیکم۔ بولے کیا ہے؟ یہاں اجتماع ہو رہا پیچھے۔ اجتماع کیا چیز ہوتی ہے؟ بولے اجتماع ہوتا ہے، چلو تمہیں پتہ چلے گا۔ بولے لے گئے میرے کو پکڑ کر۔ میں نے کہا میری رات دن بھر بیٹھنے سے بہتر یہ ہے کہ جاؤں، کیسا اجتماع ذرا دیکھو تو صحیح۔ اور بولے تبلیغ والے بہت شانے ہوتے، انہوں نے میرے کو آگے بٹھایا۔ کہاں بٹھایا؟ بے وقوف وہ ہوتا ہے خود آگے بیٹھتا، نئے کو پیچھے بٹھاتا، اور شانہ کون سا ہوتا ہے؟ خود پیچھے بیٹھتا اور نئے کو آگے کرتا۔ شانہ وہ ہے کام کرنے والا، پیچھے سے کام کرتا۔ اب بات چلی، بولو بھائی بولو۔ اس زمانے میں کون 4 مہینے دیتا تھا؟ بولے 4 مہینے کی جماعت بنی، اور بولے تم نے بات کی اور میری پکڑ کے جا، تو بھی 4 مہینے پیدل۔ کہاں جانے کا؟ بولے جماعت میں۔ جماعت کیا چیز ہوتی ہے؟ بولے ساتھ چل، تجھے پتہ چلے گا۔ بولے میرا ٹکٹ وکٹ کہاں گیا پتہ نہیں، تبلیغ والے نے لگا دیا پیدل جماعت منمار سے دلی۔
اب میں بھی گھومنے پھرنے والا آدمی تھا، لگ گیا ان کے ساتھ، بس زندگی بن گئی میری، یہی کمائی ہوگی. اور بولے 27 سال ہو گئے اس واقعے کو. کیا بولتا؟ میں ابھی تک لگا ہوا ہوں تبلیغ کے اندر. تو یہ کمائی اپنی کیا ہے؟ ہاتھ رکھنے میں کتنے پیسے لگتے؟ ارے بولو نا. تشکیل میں تمہارے یہاں پیسے لگتے کیا؟ نہیں، بغیر پیسے کی تشکیل ہوتی. اب جو پیسے لگتے ہیں وہ ہمارے تمہارے گاڑی میں بیٹھنے کے لگتے ہیں، چائے پینے کے لگتے ہیں، کھانا کھانے کے لگتے ہیں. تبلیغ چائے پیتی کیا کہ بھائی؟ ارے بولو نا. تبلیغ کھانا کھاتی کہ تبلیغ حلوہ کھاتی؟ وہ تو ہم کھاتے ہیں.